चौधरी परवेज इलाही से नून लीग के साबिक एमपीए शेख याकूब और दीगर की मुलाकात हुई। शेख याकूब और दीगर रहनुमाओं का काफ लीग में शामिल होने का ऐलान। अभी सियासी मंजरनामा अबर आलूद है। चौधरी परवेज इलाही का कहना है कि सियासी मंजरनामा वाज़ेह होगा तो ही हमारा लाए अमल भी सामने आएगा। जी बिल्कुल, चौधरी परवेज इलाही से नून लीग के साबिक एमपीए शेख याकूब और दीगर की मुलाकात हुई। शेख याकूब और दीगर रहनुमाओं का काफ लीग में शामिल होने का ऐलान। अभी सियासी मंजरनामा अब्र आलूद है, ये कहना है चौधरी परवेज इलाही का। सियासी मंजरनामा वाज़ेह होगा तो हमारा लाहेअमल भी सामने आ जाएगा, ये कहा गया चौधरी परवेज इलाही की जानिब से। तो चौधरी परवेज इलाही से नून लीग के साबिक एमपी शेख याकूब और दीगर की मुलाकात हुई है। शेख याकूब और दीगर रहनुमाओं का काफ लीग में शामिल होने का ऐलान भी सामने आया है, जबकि चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि अभी सियासी मंजरनामा अब्र आलूद है, वाज़ेह होगा तो हमारा लाहेअमल सामने आ जाएगा। तरीन ग्रुप के राबतों में मजीद तेजी आ गई। जहांगीर तरीन ग्रुप का बाज़ाब्ता इजलास जल्द तलब किए जाने का इम्कान है। ज़राए के मुताबिक तरीन ग्रुप की गैर रस्मी मुशावरती मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो चुका है। ग्रुप आइंदा हफ्ते भरपूर सियासी सरगर्मियों का सिलसिला शुरू करेगा और मौजूदा सियासी सूरत हाल से पैदा होने वाली सूरत हाल में अपना भरपूर किरदार अदा करेगा। दूसरी जानिब तरीन ग्रुप की चौधरी बरादरान से मुलाकात का भी इम्कान है। इस सिलसिले में दोनों तरफ से मुश्तरका दोस्त मुतहर्रिक हो चुके हैं। शहबाज शरीफ की पेशी और पीडीएम के इजलास के बायस मुस्लिम लीग नून और मुस्लिम लीग काफ के दरमियान मुलाकात का वक्त तय न हो सका। ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ और चौधरी बरादरान में इतवार तक मुलाकात मुतवक्के है। शहबाज शरीफ वक्त समेत वक्त और दिन तय होने पर चौधरी बरादरान के घर जाएंगे। शहबाज शरीफ चौधरी शुजात हुसैन की आयादत भी करेंगे। शहबाज शरीफ चौधरी बरादरान से हुकूमत के खिलाफ हिमायत भी मांगेंगे। तहरीक इंसाफ ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ के खिलाफ सख्त रवैया अपनाने का फैसला किया है। अदालती कार्रवाई बराह रास्त दिखाने के मुतालबे की करारदाद कौमी असम्बली में पेश की जाएगी। इस हवाले से कानूनी और सियासी महाज के लिए हिकमत अमली को हतमी शक्ल दे दी गई है। वज़ीर ममलिकत फारूक हबीब कौमी असम्बली में करारदाद पेश करेंगे। मनी लॉन्ड्रिंग केस के फैसले तक शहबाज शरीफ को असम्बली में तकरीर नहीं करने दी जाएगी। तहरीक इंसाफ के अरकान ने कौमी असम्बली में शहबाज शरीफ की तकरीर के दौरान भरपूर एहतजाज करेंगे। वफाकी वज़ीर असद उमर का कहना है कि खादिमे आला कहते थे अगर एक धेले की करप्शन साबित हो जाए तो सियासत छोड़ देंगे। ट्वीट पैगाम में असद उमर का कहना है कि अब उनके 25,000 तनख्वाह के चपड़ासी मकसूद के अकाउंट से 4 अरब रुपए निकल आए हैं। मौसूफ का अब क्या इरादा है? असद उमर ने मजीद कहा कि वैसे पूछना है ये 4 अरब में कितने धेले होते हैं। जबकि वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कौम को मुबारक देते हुए कहा है कि 18 फरवरी को शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर फर्द जुर्म के बाद बाकायदा ट्रायल शुरू होगा। ट्विटर पैगाम में फवाद चौधरी का मजीद कहना है तहकीकात में 14,000 बैंकिंग ट्रांजैक्शंस को कंगाला गया और हैरत अंगेज तफसीलात सामने आई हैं। मकसूद शहबाज शरीफ की मिल में चपड़ासी था। इसकी तनख्वाह 25,000 रुपये थी। इसके नाम पर अकाउंट खुला और 4 अरब रुपया इसके अकाउंट से होता हुआ शरीफ फैमिली के अकाउंट्स में पहुंच गया। इस तरह के और दर्जनों दिलचस्प और अजीब फ्रॉड शहबाज शरीफ के इस मुकदमे का हिस्सा हैं। मुकदमा बराह रास्त दिखाने की इजाज़त दी जाए। रुख करेंगे इस्लामाबाद का। मुआवने खुसूसी शहबाज गिल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि वहाँ इन्वेस्टिगेशन शहबाज शरीफ के बारे में हो रही थी, उस पर भी मैं बात करता हूँ अभी। फिर कहा कि हमने बाद में कहा कि सलमान शहबाज के बारे में इन्वेस्टिगेशन हो रही है, इस पर भी मैं बात करता हूँ। फिर इन्होंने कहा कि हर वो मुकदमा जो शहबाज शरीफ के ऊपर है वो असल में झूठा मुकदमा बना हुआ है, इसके ऊपर इंतकामी मुकदमा बना हुआ है, इसके ऊपर मैं बात करता हूँ। तो सबसे पहले तो मैं इस बात पे बात करना चाहता हूँ कि आज मरियम औरंगजेब साहबा ने बार बार उंगली इधर से ले जाके इधर तक और फिर इधर से इधर तक और उंगलियां लहरा लहरा के झूठ बोला। उनको पता नहीं क्यों लगता है कि अगर वो उंगली लहरा के बात करेंगी तो सच लगेगी। मोहतरमा, आप दोनों हाथ खड़े करके बोलें, आप उंगली लहरा के बोलें, आप उंगलियां शहबाज शरीफ की नकल करते हुए निकाल निकाल के बोलें, आप जितने मर्जी मेरी बहन मीसने मुंह के साथ झूठ बोलें, झूठ झूठ रहता है, सच सच रहता है। तो ये जो हमारी बाजी हैं जो मीसने मुंह के साथ झूठ बोलती हैं, इन्होंने आज ये फरमाया है कि शहबाज शरीफ को बेल मिल गई है लंदन से। बार बार उन्होंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि शहबाज शरीफ को मेरिट के ऊपर लंदन की अदालत ने बेल दी है। तो अगर ऐसा है तो शहबाज शरीफ को अभी तक उस बेल का इनको कोई ऑर्डर दिखाना चाहिए था, उस बेल का इनको बताना चाहिए था हमें कि वो ये है वो डॉक्यूमेंट जिसकी बेल मिली है।
تو انہوں نے ایک تو آج میڈیا کے سامنے جھوٹ بولا, پہلی دفعہ نہیں بولا, ہر روز بولتی ہیں, لیکن میں آپ کو ان کا تازہ ترین جھوٹ بول رہا ہوں کہ آج انہوں نے یہ جھوٹ بولا کہ شہباز شریف کو لندن سے بیل ملی ہے. پہلے ہی ان کے کہنے پہ 3-4 بیچارے معزز جرنلسٹوں سے یہ جھوٹی خبر انہوں نے دلوائی, اور ان تمام کے اوپر اب پیمرا کا آرڈر ہے کہ انہوں نے کیونکہ یہ جھوٹی خبر دی ہے, اس سلسلے میں ان تمام کے اوپر یہ آرڈر ہے کہ اب ان کو اپنے اپنے شوز میں معافی مانگنی پڑے گی, کیونکہ این سی اے نے نہ شہباز شریف کو کوئی بیل دی ہے, نہ عدالت نے کوئی بیل دی ہے, نہ ہی انہوں نے کسی قسم کا باعزت بری کیا ہے. یہ جھوٹی خبر چلائی گئی تھی. اور میں دوبارہ آپ کے سامنے کہوں کہ آج دوبارہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے یہ جھوٹ بولا ہے, ببانگے دہل جھوٹ بولا ہے کہ شہباز شریف کو بیل مل گئی ہے, اور شہباز شریف کو لندن سے انہوں نے کہا میرٹ کے اوپر بیل ملی ہے. اگر یہ سچ بول رہی ہوتی تو آپ کو کوئی ڈاکومنٹ دکھاتی. شہباز شریف کو کوئی بیل لندن سے نہیں ملی. یہ جو انویسٹیگیشن ہو رہی تھی یہ سلمان شہباز کے اکاؤنٹس کے اوپر ہو رہی تھی. ٹوٹل 6,77,000 جو 6,77,000 UK پاؤنڈ ہیں ان کے اوپر یہ انویسٹیگیشن تھی. 2 اس میں مین سورسز تھے. ایک جو باکلے اسٹریٹ والا انہوں نے اپارٹمنٹ بیچا, جو پہلے کلیم کیا تھا کہ وہ انیل مسرت صاحب سے ادھار پیسے لے کے انہوں نے خریدا, وہ اس کو جب بیچا وہ تقریباً 3,90,000-3,98,000 پاؤنڈ کا تھا. وہ والا پیسہ شہباز شریف نے واپس سلمان شہباز کو دیا, اور اس کے ساتھ ساتھ ذوالفقار احمد سے یہ جیب خرچ کی مد میں, اپنا خرچہ کرنے کی مد میں, مجھے نہیں پتا وہ ان کی اے ٹی ایم ہیں, یہ ان سے زکوٰۃ لیتے ہیں, خیرات لیتے ہیں, یا لوٹا ہوا پیسہ ان کے تھرو وائٹ کرتے ہیں, یہ مجھے نہیں پتا, یہ انہوں نے جواب دینا ہے. یہ میرے سوال ہیں کہ وہ کس سلسلے میں نے جیب خرچ کے پیسے دیتے رہے. تو جو سلمان شہباز کے اکاؤنٹ میں یہ جو 2 ٹرانزیکشنز تھیں, صرف ان کے بارے میں یہ ایک تحقیقات تھیں. جو تحقیقات کے اوپر فنڈز فریز کیے گئے تھے ان کو انفریز کیا گیا. یہ تحقیقات آج بھی جاری ہیں, یہ تحقیقات ختم نہیں ہوئی, اور اس میں شہباز شریف کو نہ کوئی بیل ملا, نہ کوئی بیل آرڈر, نہ ان کا اس میں کہیں پر نام آیا. تو یہ مریم اورنگزیب صاحبہ نے آج پھر میڈیا کے سامنے, عوام کے سامنے ایک اور جھوٹ بولا کہ ان کو لندن سے بیل ملی ہے. پہلی بات یہ. دوسری بات یہ کہ اگر ان کو لگتا ہے کہ بیل ملی ہے تو آج کل تو ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے, ابھی بیل آرڈر جو ہے اس کو ٹویٹ کر دیں, سارے میڈیا کے سامنے آ جائے گا اور میں غلط قرار پاؤں گا. یا اگر کلوزر ہو گیا اس کیس کا, اس کیس کو بند کر دیا گیا, اس کی انویسٹیگیشن ختم ہو گئی ہے, آپ دودھ کے دھل گئے ہیں وہاں سے, تو پھر بھی آپ اس کا بھی کلوزر کا جو آرڈر ہے اس کو بھی آپ ٹویٹ کر دیجئے, عوام کے سامنے آ جائے. اور یہ بھی ہمیں ساتھ ساتھ بتا دیجئے جو آپ سے پوچھے ہیں سوالات, کہ یہ جو ملک مقصود چپڑاسی ہے, ہم نے تو آپ کو ڈاکومنٹس دیے ہیں, یہ ڈاکومنٹس پڑے ہوئے ہیں ان ٹرانزیکشنز کے ساری کے. یہ جو ملک مقصود چپڑاسی ہے, ان کے اکاؤنٹس میں یہ جو سارے ڈاکومنٹس ہمارے پاس پڑے ہیں, ان کی جو ٹرانزیکشنز ہیں, یہ تقریباً 17,000 ٹرانزیکشنز ہیں. یہ جو ملک مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ کے اندر 4 ارب نکلے ہیں, پھر مسرور انور, پھر عبد الجبار, یہ تقریباً کوئی 15-16 لوگ ہیں جن کے اکاؤنٹ میں سے 16 ارب روپیہ, کوئی چپڑاسی ہے, کوئی پی این ہے, کوئی کلرک ہے, کوئی 9,000 تنخواہ والا ہے, کوئی 15,000, کوئی 25,000. ان کے اکاؤنٹس میں جو آپ نے پیسہ ڈلوایا جعلی طریقے سے اور پھر نکلوا کے آپ لوگوں نے اپنے گھر خریدے, کوٹھیاں خریدیں, کاریں خریدیں, آپ کو جواب ان کا بھی دینا پڑنا ہے, اور آپ کو لندن میں بھی لوٹی ہوئی دولت کا جواب دینا پڑنا ہے. تو سب سے پہلے میں دوبارہ تیسری بار آپ سے یہ ریپیٹ کروں گا کہ آج آپ نے جھوٹ بولا. آپ ہر دفعہ جھوٹ بولتی ہیں, آپ کو پتہ نہیں کس نے کہہ دیا کہ انگلی لہرا لہرا کے جھوٹ بولیں تو شاید وہ سچ ہو جاتا ہے, ادھر سے ہاتھ پھیر کے ایسے کر کے بات کریں تو سچ ہو جاتا ہے, پھر اسی ہاتھ کو واپس پھیریں تو سچ ثابت ہو جاتا ہے. ایسے کچھ نہیں ہوتا. سچ جو سچ ہوتا ہے وہ بولنے سے سچ رہے گا. جھوٹ جتنے مرضی میسنے منہ کے ساتھ آپ بولیں میری بہن, وہ جھوٹ ہی رہنا ہے. تو میری میسنی باجی, آپ ہر دفعہ ٹیلی ویژن پہ آ کے جھوٹ بول کے عوام کو گمراہ کرتی ہیں. سادہ جواب ہے آپ سے کہ ملک مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں 4 ارب کس نے ڈالے تھے؟ کسی پھپھو نے ڈالے تھے, چاچے نے, کسے پھپھڑ نے پائے سان, کس نے ڈالے تھے؟ کیا یہ بھی آپ کے اے ٹی ایم تھے جیسے آپ نے سپریم کورٹ میں لکھ کے دیا ہوا ہے کہ آپ جو ہے, آپ کے قطری جو ہیں وہ آپ کے اے ٹی ایم ہیں اور انہوں نے آپ کو اپارٹمنٹ لے کے دیے تھے؟ نہ تو آپ نے ان کا کوئی ثبوت دیا,
اور نہ اب آپ ملک مقصود چپڑاسی کا ثبوت دے رہے ہیں. اور NCA کی جو تحقیقات ہے اس پہ آج آپ نے دونوں پاؤں, میں دیکھ رہا تھا پریس کانفرنس میں, آپ نے جوڑے ہوئے تھے دونوں پاؤں, اور اوپر سے انگلیاں ایسے ایسے کر کے پورا پکا میسرا منہ بنا کے آپ جھوٹ بول رہی تھیں. اور جھوٹ آپ میری بہن کیا بول رہی تھیں کہ شہباز شریف کو بیل مل گئی ہے. تو آپ دکھا دیجئے بیل کا آرڈر. بالکل شہباز شریف کو کوئی بیل نہیں ملی, بلکہ ہمیں پتہ ہے. ویلکم بیک. کیپٹل سمارٹ سٹی اور سمارٹ سٹی لاہور کی جانب سے نیشنل یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی اور ہارلے برین اینڈ اسپائن اسپیشلسٹ ہاسپٹل کے لیے لینڈ الاٹمنٹ تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین سمارٹ سٹی نے کہا پروجیکٹ پر تیزی سے کام جاری ہے اور تمام مراحل کو کامیابی سے مکمل کیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ لوگوں کے لیے پرسکون اور جدید طرز رہائش کی فراہمی ہی سمارٹ سٹی کا عزم ہے. تقریب میں صارفین کی بڑی تعداد شریک ہوئی. اس موقع پر شرکا نے سمارٹ سٹی کو دور جدید کے تقاضوں سے ہم آہنگ قرار دیتے ہوئے منصوبے پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا.